अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अगर पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की स्टेबिलिटी आनी है, तरक्की आनी है, तो खैबर पख्तूनख्वा के साथ का जो हिस्सा है जिसको हम फाटा रीजन कहते हैं उसको स्टेबलाइज करना होगा। ये पाकिस्तान के लिए एक दरीना मसला बन गया है। मसला सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, सबसे बड़ा मसला वहाँ के रिहायशियों के लिए है। बावजूद इसके कि हुकूमतें आई, हुकूमतें गईं, इस इलाके के ऊपर वो तवज्जो नहीं दी जा सकी जो इस इलाके का हक रहा है। तवज्जो के दो पहलू हैं। एक पहलू तो यह है कि लोगों की ज़िंदगी के अंदर जो तरक्याती कामों की वजह से जो खला पड़ा हुआ है कि प्रॉमिस हो जाता है और डिलीवर कुछ नहीं होता, उसको दूर किया जाए। उससे बड़ा मसला ये है कि लोगों को इंसाफ मुहैया नहीं होता। ज़रा पहले फाटा रीजन के ऊपर हम नज़र दौड़ाते हैं। पार्टिसिपेंट्स का तारुफ करवाने से पहले मैं आपको बता दूं कि प्रोग्राम के दो हिस्से होंगे। पहले हिस्से में हम बात करेंगे फाटा रीजन के अंदर इस वक्त जो लोगों की ज़रूरियात हैं वो क्या हैं और जो उनका सेंस ऑफ डिप्राइवेशन है वो क्या है, और फिर ये कि अगर लोगों को हमने वहाँ पर इंसाफ मुहैया करना है और मुकामी तौर पर हमने इस इलाके को स्टेबलाइज करना है तो उसका बेहतरीन तरीका क्या होगा। क्या हम कोर्ट्स की जुरिस्डिक्शन यहाँ पर बढ़ा दें, इस्लामाबाद के अलावा दूसरे जो सूबों के अंदर निज़ाम है उसको यहाँ पर उसका इतलाक़ करवा दें, या जो एक रिवायती निज़ाम है जिरगा का नाम हमने सुना हुआ है उसको हम ज़्यादा स्ट्रेंथन करें। तो पार्टिसिपेंट्स का मैं तारुफ करवा देता हूँ। हमारे पास शेख जहानज़ादा खान साहब हैं जो बाजौड़ से जिनका ताल्लुक़ है और पॉलिटिकल साइंस में इन्होंने एमए किया हुआ है और वहाँ पर जो रवायती जिरगा के मेंबर रहे हैं जिससे मुकामी तनाज़ात का हल होता है। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। उनके बराबर में मौजूद हैं फ़रियाल अली गौहर साहिबा जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, डेवलपमेंट राइटर हैं और अफ़गानिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से मुआशरती तौर पर इन एरियाज़ पर नज़र रखे हुए हैं। आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है नवीद अहमद शिनवारी साहब जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं कैंप के, और इस प्रोग्राम की एक मोटिवेशन नाज़रीन कैंप की एक हालिया रिपोर्ट भी है जो जिरगा के ऊपर जारी हुई। नवीद आपका बहुत शुक्रिया। उनके बराबर में नाज़रीन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एक और किस्म का जिरगा करते हैं सलीम साफ़ी, बड़ा मशहूर प्रोग्राम जियो न्यूज़ के ऊपर, तजिया निगार, राइटर और जर्नलिस्ट। आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ इब्राहिम शिनवारी साहब मौजूद हैं जो ट्राइबल जर्नलिस्ट हैं और की एसोसिएशन के फॉर्मर हेड रह चुके हैं और उस इलाके के सहाफ़त के तमाम नुकात को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। आपका बहुत शुक्रिया इब्राहिम। और जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, और हमारे ये कोलीग रहे हैं एक तरीके से जब हम इनसे इस्तेफादा किया करते थे कि कानूनी राय क्या है कि डिक्टेटर को किस तरीके से जाना चाहिए। तो आज इनसे हम कानूनी और आइनी पहलू पूछेंगे फाटा को स्टेबलाइज करने का। जस्टिस साहब आपका बहुत शुक्रिया। आपसे पूछते हैं, खास साहब आगाज़ करते हैं। इस वक्त अगर आपको अपने इलाके बाजौड़ के अंदर बताना हो, हम समझते आ रहे थे, सुनते आ रहे थे कि बाजौड़ जो अंदर हालात तब्दील हो गए हैं, तो वाक़तन तब्दील हो गए हैं बाजौड़ के अंदर हालात, ट्राइबल बेल्ट के अंदर लोगों की ज़रूरियात पूरी हो गई हैं, इंसाफ मुहैया हो रहा है, क्या हो रहा है बाजौड़ में इस वक्त? बाजौड़ एजेंसी में मौजूदा जो सूरत हाल है इस वक्त उसका ताल्लुक पूरी पाठा से है। अगर पूरी पाठा की सूरत हाल को देखा जाए तो वहाँ लैंड ऑर्डर प्रॉब्लम भी है और पूरी पाठा बशमूली बाजौड़ वहाँ पर बेसिक नेसेसिटीज़ नहीं है, तरक्की तो दूर की बात है। जहाँ तक 1978 से पहले कबायली इलाकों का ताल्लुक़ था तो एक रिवायती माशरा था। जब अफगान वार शुरू हुआ और वहाँ पर पाकिस्तान के हुक्मरानों ने आन की बन की साम्राज्य मकासद के लिए छलांग लगाया और उन्होंने उस वक्त किसी की बात भी नहीं मानी कि भाई इस जंग में न कूद जाए। अगरचे हमारे अफगान भाई वहाँ से बेघर हो गए, अपने अजीज़ों के यहाँ आए, उनका सिर्फ इक़्तिसादी इमदाद करना चाहिए था। उनको ट्रेनिंगें देना, उनके हाथों में बंदूकें और असलहा और किस्म जदीद असलहा देना, ये दानिशमंदी नहीं थी। और हाँ, आज हम पूरी दावे से ये कहते हैं कि कबाइल एक मेख भी नहीं बना सकती, एक हथौड़ा भी नहीं बना सकती। पाकिस्तान के हुक्मरानों ने बैरूनी मकासद को पूरा करने के लिए अफ़गानिस्तान में मुदाखलत की और उस वजह से हमारी कबायली माशरे पे बहुत बड़े असरात मुरतब हुई। अभी तक उनमें तब्दीली कोई नहीं है आपके ख्याल में? इतने तब्दीली यानी नाम नहाद हवालों से
جب آپ فاٹا کے بجٹ پہ نظر دوڑائی تو آپ یہ سمجھیں گے کہ یہ لاکھوں کروڑوں اور اربوں میں ہے. تو شاید آپ یہ سمجھیں گے کہ قبائلی علاقوں میں کسی قبائلی کا گھر ان کی میڈیا کی رپورٹس کے حوالے سے یا ریڈیو پاکستان جو جھوٹ بولتی ہے گزشتہ 63 سالوں سے، آپ تو یہ سمجھیں گے کہ وہاں پر ایک قبائلی کے گھر کا ایک اینٹ سونے کا ہوگا اور دوسری اینٹ وہ چاندی کا ہوگا. اور آپ یہ بھی سمجھیں گے کہ شاید قبائلی معاشرہ بالکل پیرس کی طرح ہوگا. لیکن اگر آپ وہاں آ جائیں تو آپ دیکھ لیں گے کہ وہاں پر کیا ابتر بدترین صورتحال ہے. فریال، یہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں فاٹا ریجن کی تو یہ دو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک تو یہ کہ روایتی طور پر یہ علاقے ایسے نہیں تھے اور جو کوتا اندیش قسم کے حکمران پاکستان میں رہے ہیں ان کی پالیسیوں کا شاخسانہ تھا. دوسرا یہ کہ باوجود تمام تر توجہ کے جو میڈیا کے ذریعے جو سٹیٹمنٹس آتی ہیں حالات پھر بھی تبدیل نہیں ہوئے. اب جب یہ خان صاحب بتا رہے ہیں تو آپ کے لیے اس میں کوئی خبر ہے یا یہ پرانی کہانی ہے جو آپ نے پہلے بھی سنی ہوئی؟ طلعت، ایک پرانی کہانی کے علاوہ یہ ایک بڑی دردناک اور دکھ بھری کہانی ہے، کیونکہ ہم پاکستان کے دو مختلف چہروں کی بات کر رہے ہیں. لیکن وہ پاکستان جس سے میرا یا آپ کا تعلق ہے وہ بھی کوئی قدرے بہتر حالات میں نہیں ہے. میں نے پہلے بھی یہ کہا ہوا ہے کہ جو بین الاقوامی سطح پر جو ممالک ہیں 173 ممالک میں ہمارا 144واں نمبر آتا ہے. لیکن جس علاقے میں جہاں زیادہ صاحب کا تعلق ہے وہ تو کانسٹیٹیوشنلی ہی آپ سمجھ لیں کہ اس کو پاکستان کا حصہ ہی نہیں کبھی سمجھا گیا، کیونکہ جو آرٹیکل 247 ہے اس کے مطابق دی جوڈیشری اور دا جوڈیشل سسٹم ایکچولی کین ناٹ بی امپلیمنٹڈ ان فاٹا. ٹھیک ہے، اس کا وہاں کوئی دخل نہیں ہے. ہمارے جو نظام ہے انصاف کا اس میں وہ فاٹا تک پہنچتا ہی نہیں ہے. جب انصاف ہی نہیں پہنچتا ایک جگہ پر تو ظاہر ہے وہاں کے جو انڈیکیٹرز ہوں گے جہاں انسانی زندگی کو آپ دیکھیں گے، اس پر نظر ڈالیں گے تو پاکستان میں جہاں آپ دیکھ لیں کہ 27% خواتین اگر خواندہ ہیں تو فاٹا میں 2.6% خواندہ ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح وہاں کے جو مرد ہیں یا جو بچے ہیں وہ بھی تعلیم سے بہت حد تک محروم ہیں. یعنی انفراسٹرکچر نہ ہونا، اساتذہ نہ ہونا، ہسپتال اگر آپ بنا بھی لیں لیکن وہاں ہسپتالوں میں سرو کون کرے گا؟ آپ نے تحفظ تو دیا نہیں. یعنی اس وقت جو صورتحال ہے، جو وار آن ٹیرر جس میں ہم ملوث ہیں، وہ تو ایک علیحدہ بات ہے. لیکن وہاں تک ہم پہنچے کیسے؟ Why Fata? Why is it that these areas are considered to be the hot spots? وہ اسی لیے کہ انہی علاقوں کو آپ نے پسماندہ رکھا ہے. آپ ایک اور پروگرام کیجئے بلوچستان کے حوالے سے کریں کہ وہ بھی پسماندہ علاقہ ہے اور اس کو رکھا گیا، اور اسی لیے آج جو وہاں کانفلکٹ چل رہی ہے وہ اسی لیے ہے کہ کوئی بھی انسان شعور رکھتا ہے تو وہ اپنی پسماندگی کو نہیں ایکسیپٹ کرے گا. وہ چاہے گا کہ ان کا ریاست سے جو ان کا حق ہے وہ اس کو مانگے. لیٹ می برنگ ان نوید. آرگومنٹ کے دو پہلو ہیں. ایک تو پہلے کہا جاتا تھا کہ فاٹا کے جو ایریاز ہیں جب تک اس طرح توجہ کا یہ مرکز نہیں بنے جس طرح آج کل بنے ہوئے ہیں ان وجوہات کی بنیاد پر، یہاں پر ترقی اس وجہ سے نہیں ہو رہی کہ یہ بڑے روایتی لوگ ہیں. اگر آپ نے ترقی کے ماڈرن پیمانے پر ان کو پرکھنا ہو تو اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ روایتی لوگ ہیں، لہذا رواج کو تبدیل ہوتے ہوتے وقت لگے گا، جب رواج تبدیل ہو جائے گا ترقی آ جائے گی. لیکن آج کل کہتے ہیں جی کہ رواج کی وجہ سے تو شاید ترقی کا اتنا مسئلہ نہیں ہے جتنا موجودہ حالات کی وجہ سے ہے. تو آپ اس ایریا میں کام کرتے رہے ہیں، انڈیکیٹرز کہیں پر آپ کو کوئی اچھے نظر آ رہے ہیں یا اتنی ہی بری حالت ہے جتنی مسلسل کئی سالوں سے چلی آ رہی؟ جو سوال آپ نے کیا ہے، اصل میں اس وقت دنیا کے ساتھ اور پاکستان یا پاکستان گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ جو انفارمیشن جو ہے وہ شیئر ہوتی ہے بذریعے پارلیمنٹیرین، بذریعے ایلیٹ یا جو ملک صاحبان ہیں ہمارے، یا جو وہاں پہ پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن ہے، وہ دنیا کو بتاتے ہیں کہ فاٹا کے لوگ کیا چاہ رہے ہیں. وہ دنیا کو، پاکستان کو یہ بتاتے ہیں کہ فاٹا کے لوگ جو ہے وہ اپنی روایات کو اپنے گلے سے انہوں نے لگایا ہوا ہے. ایسی بات نہیں، روایات کا ہے، اس میں ایک رول ہے، لیکن وہ روایات میرے خیال میں ترقی کے راستے میں حائل نہیں ہو رہی ہیں. چونکہ میں خود 13-14 سال سے فاٹا میں کام کر رہا ہوں
اور مجھ سے اکثر ڈونرز یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا وہاں کی آبادی آپ کی مخالف ہے، کیا وہ چاہتے ہیں کہ ایسے اقدامات ہو یا ایسے ترقیاتی کام ہو، اور مجھے خود حیرانگی ہوتی ہے کہ ابھی تک مجھے ایسا کوئی تجربہ کیوں نہیں ہوا کہ جب لوگوں نے مجھے یہ کہا کہ جی آپ یہ اسکول بنا رہے ہیں تو یہ نہ بنائیں، اگر آپ یہ ہیلتھ فیسلٹی کو امپروو کر رہے ہیں یہ نہ کریں، یا اگر آپ ہمارے ساتھ کچھ ایسے تربیتی پروگرام کر رہے ہیں یہ نہ کریں. تو یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے. اس کو ہم نے کافی دفعہ ہائی لائٹ بھی کیا ہے کہ آپ عام لوگوں سے پوچھیں، آپ خاص لوگوں سے نہ پوچھیں، کیونکہ خاص لوگوں کا اپنا اس میں ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، اور وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ فاٹا کی عام آبادی جو ہے وہ امپروو ہو.